हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह इज़ा ज़ुल्ज़िलत, सूरह ज़िलज़ाल जो कहलाती है, इसकी बड़ी फजीलत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तिरमिज़ी शरीफ के अंदर वो हदीस आई है कि जो आदमी सूरह ज़िलज़ाल को पढ़ लेता है एक मरतबा, अल्लाह ताला उसे आधे कुरान पाक का सवाब अता फरमाते हैं। अब चूँकि सूरह ज़िलज़ाल जो है ये एक इंसान की ज़िंदगी में ज़लज़ला बर्पा करती है, इंसान की ज़िंदगी में एक चेंजिंग लाती है। अगर इंसान इसको सही तरीके से पढ़े, मसाइल इंसान के हल होते हैं। और इसके अंदर चूँकि आयात ऐसी हैं कि जिनमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर आयत का मुख्तलिफ जो है फजीलत, अफादियत और तासीर रखी है। अब आप देखिए, अल्लाह ने शुरू में फरमाया इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, जब ज़मीन पर ज़लज़ला आ जाएगा, वो ज़लज़ला बर्पा किया जाएगा या ज़लज़ला आएगा, या अल्लाह जब ज़मीन को हिला देते हैं। और जब भी आपको ज़लज़ला आए, ज़लज़ले का आपको जब सुने किसी जगह का, तो आप ख़ास तौर पे जो है इस आयत करीमा को पढ़ते रहें ज़लज़ले के दौरान भी, और जब आपको खबर मिले उस वक्त भी पढ़ें। और इसके पढ़ने से अल्लाह ताला आपको उस अजाब से बचा लेगा, आपके अहले खाना को बचा लेगा। इज़ा उस वक्त भागना, शोर ज़्यादा करना, इधर उधर की बातें करना, इससे बेहतर यह है इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा। इसको अब आप पूरी सूरत को नबी अलैहि सलाम फरमा रहे आधे कुरान पाक के सवाब के बराबर है। तो अब ये जो इस आयत को पढ़ेगा, आपको कोई हादसा पता चलता है, कोई आप कहीं सैलाब आ गया, कहीं कोई ऐसा जानी नुकसान हो गया, तो अब ये हमारे यहाँ तो खबरें सुनाई जाती हैं, लेकिन लोग सुन के बस फारिग हो जाते हैं। लेकिन उस वक़्त इंसान को इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन तो बताया गया हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान अतहर से। लेकिन उसके बाद आप ये लाज़मी पढ़ लिया करें, अल्लाह ताला आपको उस ज़लज़ले से, उस आफत से बचा लेगा। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा, जो रोज़ाना इसको पढ़ेगा 70 मरतबा, अल्लाह ताला उस पर नागहानी आफत, नागहानी कोई मौत या कोई हादसा वो उस पर, उसके घर पे नहीं लाएंगे, यानी अल्लाह उसकी हिफाजत फरमाएंगे। व अखरजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा, और ज़मीन जो है अपने अंदर की चीज़ें बाहर फेंक देगी। जब ज़लज़ला आएगा, जब क़यामत का सूर फूंका जाएगा, तो उस वक़्त जो चीज़ें छुपी हुई हैं वो ज़ाहिर हो जाएंगी। ज़मीन भी छुपी चीज़ को, अब देखिए जब भी कोई हादसा पेश आता है, इंसान के अंदर जो छुपी चीज़ होती है वो ज़ाहिर हो जाती है। यानी इंसान, आप देखें जब कोई चोट लगती है तो बाज़ का जो आदी होते हैं गाली देने के, वो गाली देते हैं। जब कोई आदी होते हैं जिक्र करने के, अल्लाहु अकबर कहते हैं। यानी जब भी इंसान कोई ज़लज़ला आता है, कोई हादसा आता है, वह अखरजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा, तो अंदर की चीज़ बाहर निकल आती है। ज़मीन से मुराद वो ज़मीन, या हम भी ज़मीन का हिस्सा हैं, हम भी मिट्टी से बने हैं, और दर हकीकत हम ज़मीन ही हैं और ज़मीन ही में चले जाएंगे। मिन्हा खलक़नाकुम व फ़ीहा नुईदुकुम व मिन्हा नुख़रिजुकुम तारतन उख़रा। तो फरमाया व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा। और कोई आदमी मकान खरीदे, प्लॉट खरीदे, कोई भी ज़मीन ले, और लेकर जो है उस पर कुछ बनाने का इरादा हो, बेचने का इरादा हो, तो आप ये आयत करीमा 70 बार रोज़ पढ़ा करें। व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा, तो ज़मीन अपने अंदर की नेमतें आपको दे देगी, यानी उससे अल्लाह आपको बरकत देगा, अल्लाह उसमें नुकसान नहीं होने देगा, अल्लाह ताला उसमें आपको फ़ायदा कराएगा। वक़ालल इंसानु मा लहा, जब इंसान देखे ना, वो एक आदमी लाउड स्पीकर जुम्मे के दिन, वो उसने कहा कि मैं इजाज़त दें तो मैं अजान दे दूँ, तो उन्होंने कहा ठीक है दे दें। अब मजमा भरा हुआ, खुतबे से पहले वो खड़ा हुआ अजान देने के लिए, उसने माइक को हाथ लगाया कि उसमें तार शॉर्ट थी, करंट था, और जैसे ही हाथ लगा तो उसने गाली दे दी, जो कि उसकी आदत अंदर की थी ना, वो वही निकली वही थी। अब मस्जिद में भी लोगों के मुंह से निकल जाती हैं। इंसान जो है वक़ालल इंसानु मा लहा, इंसान उस वक्त कहता है ये क्या हो गया मुझसे,
اللہ गोया कि उसको एक नक्शा खींच रहे हैं। जब अंदर की चीज़ें बाहर निकलती हैं फिर इंसान कहता है हाय ये क्या हो गया मुझसे, ये मैंने क्या बोल दिया, ये मैंने क्या कर दिया। चूँकि इंसान लाशऊरी तौर पे, मैं ICU में था 10 दिन 22 दिन ICU में रहा, एक हफ्ता तो बिल्कुल डेड रहा, मुझे खुद नहीं पता वो 7 दिन का। तो वो मुझे बता रहे थे नर्सें और डॉक्टर कि आपको जब हम वो लगाते थे लीडें फेफड़ों में या कोई भी इस तरह, तो आप कुरान पढ़ते थे। तो मैं हैरान था कि देखो हम जो दम करते हैं, बार बार वजीफे पढ़ते हैं, बार बार लोगों को कुरान बताते हैं। मैंने उसके बाद फिर ये काम यूं मुनज़्ज़म शुरू कर दिया कुरान का। जब उन्होंने मुझे कहा तो मुझे एक बहुत बड़ा हौसला हुआ कि लाशऊरी तौर पे भी हमारे अंदर से कुरान निकल रहा है। मतलब हम होश में नहीं, 7 दिन का मुझे उस जिंदगी का नहीं पता कि उस रात दिन का नहीं पता, लेकिन चूंकि वो लोगों को पढ़ पढ़ यदि इससे क्या होता है, जो ज़बान आपकी बार बार बोलती है वही आप ख्वाब में भी बोलते हैं, वही आप कब्र में भी बोलेंगे। इसलिए हदीस शाहिद है कि हदीस हाफिजु अला सलावाति वस्सलातिल वुस्ता, इस आयत के बारे में इमाम तिरमिज़ी ने लिखा, हदीस है कि ये यूं उतरी थी असल में, हाफिजु अला सलावाति वस्सलातिल अस्र, कि हिफाजत करो सारी नमाजों की लेकिन असर खास तौर पे। यानी असर इसकी तफसीर की आगे फिर मुफस्सरीन ने कि इस आयत की कि जब बंदा कब्र में होता है, उतारा जाता है, रात दिन कभी भी कब्र में उतारा जाए, जब वो मुनकर नकीर आते हैं तो वक्त असर ही होता है और ऐसे पता चलता है सूरज गुरूब हो रहा है। वो कहता है भाई मुझे नमाज पढ़ने दो, मेरी नमाज कज़ा हो रही है। अब वो आदी हो गया ना लाशऊरी तौर पे, तो फिर वो वहां बोलेगा, फरिश्ते कहेंगे छोड़ो इसको भाई, ये तो अल्लाह के आगे सजदा करने वाला है, इससे क्या हिसाब लेना। तो याद यह है कि आप अपनी ज़बान को आदी बनाएं कुरान पढ़ने का, जिक्र करने का, ना कि गालियाँ, उधर कहानियाँ, किस्से, डायलॉग, गाने और म्यूजिक, इन चीज़ों का। वकाल अल इंसान, या फिर फरमाया कि मौत के वक़्त जब मुनकर नकीर सामने आएगा तो इंसान सब कुछ भूल जाता है। आप देखें जब अभी तो कह रहे हैं कहीं जंगल में अकेले हों और आप या आपको कोई कह दी इस घर में जिन्नात हैं या कोई वैसे ही दियो सामने जिन आ जाए तो बंदा आयतुल कुर्सी ही भूल जाता है, कलमा ही भूल जाता है ना। जब ऐसा एकदम हादसा पेश आए बंदा कहता है ये मैं क्या पढ़ूं, उस वक़्त इंसान से नहीं पढ़ा जाता अगर वो उसकी 100% अंदर कैफियत में शामिल नहीं है। मैं आपको वल्लाह बताऊं, ये मैं बात बड़ी वसूख से कर रहा हूँ, मुझ पर फायर हो रहा था, 6 फायर हुए, ये गोली लगी, इधर लगी, अभी भी इधर है, इधर लगी, इधर लगी। तो मैं गाड़ी चला रहा था और तस्बीह हाथ में थी, मैं तीसरा कलमा पढ़ रहा था। तो जब वो फायर कर रहे थे मैं जोर से कहना शुरू कर दिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। मैंने कहा अभी यहाँ लगेगी खत्म हो जाएंगे, लेकिन वो मैं कलमा पढ़ी जा रहा हूँ। उस वक्त मैंने बार बार कलमा पढ़ा तो मैंने ये सोचा, बाद में इस पर गौर किया कि हम जो बार बार पढ़ते हैं ना, फिर हमें उस वक्त भी यही निकलता है। आप इसलिए बार बार बोलें, बार बार कुरान कुरान कुरान। तो मौलाना अब्दुल हफीज मक्की साहब रहमतुल्लाह अलैह मक्का में रहते थे, फौत हुए, मदीने में दफन हुए, अफ्रीका में फौत हुए। मैं अफ्रीका उसी जगह गया, वही बंदा जो आखिर में आपको मिलने आया, वहाँ का बड़ा बिजनेसमैन है, उसने मेरी दावत की अपने घर में। तो मुझे कहने लगा जी मैं आपको बताऊँ, मैं जैसे ही पहुँचा तो हज़रत आखिरी जुमला कह रहे थे सलामुन कौलन मिन रब्बिर रहीम, वही उनकी रूह निकल गई। अब देखिए कि आदी होगी ना ज़बान, मलकुल मौत को सामने देख कर भी बंदा खौफ से बाज का पेशाब निकल जाता है, बाज के कपड़े गंदे हो जाते हैं, बाज की आंखें पथरा जाती हैं, उनसे बोला ही नहीं जाता, न कलमा पढ़ा जाता है, क्योंकि दुनिया में आती नहीं है। उस वक्त फिर वो कहेगा वक़ाल अल इंसान मा लहा, ये क्या हो गया मेरे साथ। जैसे आज बंदा धोखा खाता है ना, जब अब बहुत किसी पे बिलीव करता है और अंधा बिलीव करता है और फिर तैयारी नहीं करता, ना खुद कोई देखभाल करता है, दूसरों के आगे छोड़ी रखता है। जब वो उसको धोखा देते हैं, माली नुकसान देते हैं, फिर कहते हैं मेरे साथ क्या हो गया। तो अल्लाह इसको यहाँ बयान करे वक़ाल अल इंसान मा लहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, उस दिन हर चीज अपनी खबर देगी, हर चीज अपनी खबर देगी। अगर आपको कोई बंदा नहीं पता चल रहा, ये बंदा कैसा है, ये खानदान कैसा है, ये पार्टनर कैसा है, ये रिश्ते वाले कैसे हैं, तो आप उनसे मिलने से पहले, उनसे डीलिंग से पहले आप इसको 70 बार पढ़ें। यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा यौमइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा बिअन्ना रब्बका औहा लहा, ये साथ मिला लें, 70 बार दोनों पढ़ें।
یہ پڑھ کے آپ کو وہ چیزیں، اس کی شخصیت، ان کی ہر چیز آپ پہ ظاہر ہو جائے گی. آپ دھوکہ انشاءاللہ نہیں کھائیں گے. ڈیلنگ کرتے ہوئے، خرید و فروخت کرتے ہوئے یہ زیادہ نہ پڑھ سکیں 11 بار پڑھ لیں فوری موقع پہ. یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحی لها یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم. تو دیکھے گا اس دن لوگ گروہ در گروہ آئیں گے اپنے اعمال پیش کرنے کے لیے، اعمال لینے کے لیے، اپنا جو ہے نامہ اعمال کو وصول کرنے کے لیے. ٹولیاں آئیں گی، گروہ آئیں گے، ہر مذہب، ہر مسلک، ہر انسان، رنگ و نسل والا. بعض کے دائیں ہاتھ میں ملے گا ہاں مقرؤ کتابیہ، وہ خوشی سے کہے گا مجھے پاس ہو گیا، یہ میرا نامہ اعمال ہے. اور دوسرا وراء ظہری، پیٹھ پیچھے یوں ملے گا اس کو. اور حدیث میں آتا ہے وہ اپنی انگلی یوں منہ میں رکھے گا اور افسوس کے ساتھ، کیونکہ اس کے بعد پاس نہیں ہو سکتا، ہمیشہ فیل ہے. اس ہاتھ میں جس کو ملا وہ فیل نہیں ہو سکتا، ہمیشہ پاس ہے. جو ادھر ملنے والا نامہ اعمال ہے وہ ہمیشہ جنتی، جس کو یہاں ملا وہ ہمیشہ جہنمی دوزخی ہو گیا. تو اب فرمایا اس دن جو ہے وہ انگلی منہ میں رکھے گا، یہاں تک بازو کھا جائے گا، اسے پتہ ہی نہیں چلے گا، اتنا وہ ذلت میں ہوگا، نقبت میں ہوگا. تو اس کو اللہ رب العزت یہاں کہہ رہے ہیں وہ آئیں گے گروہ در گروہ اور اپنے اعمال لینے کے لیے. اور یہ آدمی جو ہے آگے فرما فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. یہ قرآن پاک کی سب سے ہیبت ناک آیات ہیں. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پورے قرآن پاک میں سب سے زیادہ جو ہیبت والی آیات ہیں، جلال والی آیات ہیں، وہ یہ دو ہیں کہ تم ذرہ برابر بھی برائی اور نیکی اس کا صلہ پاؤ گے. یہ نہیں کہ تھوڑا سا بھی کوئی گناہ، یہ تھوڑا سا گناہ ہے نا، یہ تھوڑی سی نیکی ہے، اس کا کیا فائدہ؟ رستے سے پتھر ہٹا دینا، اماطۃ الاذی عن الطریق، یہ بھی ایمان کا بڑا درجہ ہے. مسجد کے اندر ایک بال پڑا ہوا ہے، ایک کاغذ پڑا ہوا ہے، آپ مسجد میں ہیں ابھی بیٹھے ہوئے، آپ نے دیکھا وہ اٹھا لیں. یہ چھوٹی سی نیکی بھی اتنا بڑا پہاڑ بنا کے نامہ اعمال میں رکھ دی جائے گی، اور چھوٹا سا گناہ بھی پہاڑ بنا کے نامہ اعمال میں رکھ دیا جائے گا. صحابہ کے زمانے میں صحابہ کہتے تھے، ان میں یہ بات مشہور تھی کہ کوئی بھی کبیرہ گناہ توبہ سے کبیرہ نہیں رہتا بلکہ معاف ہو جاتا ہے، اور کوئی بھی صغیرہ گناہ بار بار کرنے سے، اصرار سے صغیرہ نہیں رہتا، پہاڑ کی طرح کبیرہ بن جاتا ہے. جیسے قطرے قطرے مل کر سمندر بنتا ہے، ذرے ذرے مل کر پہاڑ بنتا ہے نا. تو جب آپ اتنے سیانے ہیں کہ ذرات کے جمع کو ٹیلا اور پہاڑ مانتے ہیں تو ذرہ ذرہ گناہ پہاڑ نہیں بنے گا. تو اس لیے اللہ نے یہ کہا. اچھا ایک چیز ذہن میں رکھیں، یہ دو آیتیں جو ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، یہ دونوں جو روزانہ 70 بار پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے گناہوں سے دور اور نیکیوں کے قریب کر دیں گے، اور پھر اس کے بعد دعا کرے گا تو اللہ وہ گناہ چھوٹے بڑے سارے معاف کر دیں گے. یہ بڑی. اور اب اس میں دیکھیے ہمارے ہاں نیک کس کو کہا جاتا ہے اور برا کس کو کہا جاتا ہے. ہمارے یہاں کسوٹی چینج ہے، مختلف ہے. نیک کس کو کہا جاتا ہے؟ جس نے پگڑی پہنی ہو، جبہ پہنا ہو، داڑھی رکھی ہو مردوں میں، اور ہم کہتے ہیں یہ بہت نیک آدمی ہے. ایک آدمی پینٹ شرٹ پہنی ہو، کلین شیو کی ہو، کہتے ہیں بہت برا آدمی ہے. ہماری یہ اصطلاح ہے. اچھا جو عورت بناؤ سنگار کر کے پھر رہی ہے ہم کہتے ہیں بہت بری ہے، اور جو عورت برقع پہنی ہے ہم کہتے ہیں بہت نیک عورت ہے. اب یہ جبہ قبے میں چاہے اندر سے کتنا ہی گندا کیوں نہ ہو، وہ پینٹ شرٹ اور کلین شیو ہو کر کتنا ہی ذکر کرنے والا عابد کیوں نہ ہو، وہ عورت بناؤ سنگار کر کے باہر پھر رہی ہے کتنی ہی تہجد گزار عابدہ کیوں نہ ہو، اور وہ عورت برقع پہن کے کتنے ہی غلط کام کر رہی ہے چاہے کیوں نہ ہو. لیکن ہماری اصطلاح میں نیک وہ ہے جس کا گیٹ اپ اچھا ہو، اور برا وہ ہے جس کا گیٹ اپ برا ہو. یاد رکھیں
میں ایسے ایسے عورتوں مردوں کو میں جانتا ہوں، میرے سے رابطے میں رہتے ہیں، دیکھنے میں عورت کو دیکھیں آپ کہیں تو بہت ہی گندی عورت کو لگتی ہے، اس کا ڈریس ایسا ہے، میک اپ ایسا ہے، لیکن وہ بہت ہی پارسا اور ذاکرہ عابدہ ہوتی ہیں۔ وہ ان کو ماحول ایسا ملا ہوتا ہے کہ وہ سمجھتی ہیں کہ یہ کوئی عیب نہیں ہے اس طرح حلیہ بنانا، ان کو نہیں ہوتا، لیکن اتنی نمازی ہوتی ہیں، ذکر کرنے والی ہوتی ہیں، اور بعض کا بہت ہی پارسا متقیہ ہوتی ہیں، یعنی بدکار نہیں ہوتی، یوں آوارہ مردوں کے ساتھ یہ اختلاط جا کے پھرنا نہیں ہوتا۔ اور بعض مرد ایسے دیکھنے میں لگتے ہیں لیکن وہ بہت ہی ذکر کرنے والے، اندر سے ان کا اچھا ہوتا ہے، جو ہے دل ہے، کیفیت ہے۔ اچھا بعض بڑے گٹ اپ ان کا دیندار ہوتا ہے لیکن اتنے بڑے فراڈی ہوتے ہیں، پیسہ لوٹ کے لے جائیں گے، نمازی بن کے لوگوں سے پیسے بٹوریں گے، اور پھر جو ہے ابھی مزاربت میں کیا ہوا تھا آپ نے دیکھا نا سارا، اور ابھی بھی یہاں ایک بندہ آ کے بیٹھتا تھا، میں محراب یہاں پڑا ہوا تھا، بڑا دیندار، لیکن یہاں سے وہ پیسے لوٹ کے ہمارے بندوں سے چلا گیا۔ بات یہ ہے، اب میں آپ کو جو بتا رہا ہوں یہ باتیں آپ کو میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ باتیں عام آپ نہیں سنیں گے، خالی حلیے پہ کسی کے نہ جائیں۔ اچھا اب بات جو ہے ڈیلنگ کسی سے نہ کریں، چاہے وہ بندہ کعبۃ اللہ کی چھت سے اتر کے آپ کے سامنے آئے نا، چاہے وہ بندے کے ساتھ یوں فرشتے چل رہے ہوں، پھر بھی اس کے ساتھ معاملات نہ کریں۔ دیندار بندوں سے تو معاملات کریں ہی نہ، یہ میری بات نصیحت یاد رکھیں۔ جو جتنا نمازی بن کر، تبلیغی جماعت کا بن کے، مولوی بن کر، مدرسے والا بن کے آپ کو شو کرے نا، جی اس سے تو بالکل ہی نہ کریں۔ وہ اگر آپ کو کہے نا جی میں آپ 1 لاکھ کے ساتھ میں آپ کو 99,000 پروفٹ بھی دوں گا، پھر بھی نہ کریں، دھوکے میں کبھی نہ آئیں۔ اچھا بعض کا وہ جو بے دین ہوتے ہیں نا، وہ زیادہ اللہ سے ڈر رہے ہوتے ہیں کہ یار اتنے گناہ ہیں، یہ کہیں بدعا نہ دے دے مجھے، اور جو دیندار ہوتا ہے نا وہ تو کہتا ہے میں سجدہ کروں گا، عمرہ کر لوں گا، یہ بھی معاف ہو جائے گا، اس کی بدعا سے کیا ہوتا ہے یہ بات یا نہیں؟ ابھی وہ بےچارے بدعا سے آہ سے ڈر رہے ہوتے ہیں، اپنے آپ کو گناہگار سمجھ کے، اور یہ شیطان کتنا گھمنڈ میں ہوتا ہے کہ میں عابد ہوں، میں نے عمرے کی ہیں، حج کی ہیں، مجھے تو سارا کچھ آتا ہے۔ نہیں بھائی، اب میں بتا رہا ہوں جو اہم بات، لوگ کیا کرتے ہیں، کسی کی غلطی دیکھتے ہیں نا، بس اس کو فوراً جو ہے فراڈی 2 نمبر بندوں کی صفت میں داخل کر دیتے ہیں۔ جب تک اس کے اندر ہم برا اس کو اللہ کہتے ہیں، اللہ کے رسول کس کو برا کہتے ہیں، کس کو اچھا کہتے ہیں، ہماری وہ اصطلاح ہونی چاہیے۔ کوئی بندہ بھی معصوم نہیں ہے، کوئی بندہ بھی پاک نہیں ہے نبیوں کے علاوہ، نبی تو بالکل معصوم ہے، پاک ہیں، بندوں میں غلطیاں بھی ہوں گی، خوبیاں بھی۔ قرآن کہتا ہے وَآخَرُونَ اعْتَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ خَلَطُوا عَمَلًا صَالِحًا، کبھی خلط ملط ہو جاتے ہیں، کبھی بہت نیک، کبھی بہت برا۔ اب یہ اپ ڈاؤن جو لگا رہتا ہے نا، یہ ایمان ہے، ہمارا گراف ایمان کا اپ ڈاؤن رہے گا ایک جیسا۔ ابھی آپ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں مسجد کے ماحول میں، آپ کا ایمان کا پارا اپ ہے، لیکن یہاں سے بازار جائیں گے تو ڈاؤن ہونا شروع ہو جائے گا، یہ حدیث کہتی ہے، اور یہی امام ابو حنیفہ فرماتے ہیں۔ اب جو اصل چیز ہے کہ جس کے اندر غالب ہو نیکی، برائی ہوگی، میرے اندر بھی 100 برائیاں ہیں، آپ کے اندر بھی 100 برائیاں ہیں، لیکن ہم میں نیکی غالب ہونی چاہیے۔ 100% نیکی نہیں ہوگی ہم میں، کبھی آپ کو کوئی مولوی صاحب نہیں ملیں گے، کوئی پیر صاحب نہیں ملیں گے جو 100% ہو، ملیں گے کوئی؟ اچھا ہمارا المیہ یہ ہے کہ نمازی اپنے امام صاحب کو 100% دیکھنا چاہتے ہیں، خود نہ بھی ہوں، مرید اپنے مرشد کو 100% دیکھنا چاہتے ہیں، شاگرد اپنے استاد کو دیکھنا چاہتے ہیں، اور بیٹے اپنے باپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن خود نہ بھی ہوں۔ اصل چیز کیا ہے؟ جس میں نیکی غالب ہو وہ اصطلاح میں نیک کہلاتا ہے، چاہے اس میں 100 خامیاں بھی کیوں نہ ہوں، سمجھ گیا؟ اور جس میں 1000 خوبیاں ہوں لیکن غلطیاں، گناہ اس پہ غالب ہوں تو وہ گناہگار اور گندا انسان کہلاتا ہے۔ اب یہ نہیں ہے کہ جو گناہگار ہے، گندا ہے، وہ اچھا نہیں ہو سکتا اس میں 1000 خوبیاں ہوں لیکن غالب اس پہ کیا ہے؟ برائی، تو ہم کہتے ہیں یہ برا انسان ہے۔ اور ایک آدمی ہو سکتا ہے نمازی بھی ہے، وہ جو ہے خطبہ بھی دیتا ہے، وہ لوگوں کو تبلیغ بھی کرتا ہے،
وہ اچھے کام بھی کرتا ہے لیکن اس میں برائیاں بھی ہیں، کوئی نہ کوئی، اور وہ غلط کام، وہ غلط کام، وہ غلط کام، وہ غلط کام، لیکن وہ اس کا ذاتی انفرادی طور پہ اس سے غلطیاں ہو رہی ہیں شیطان کے بہکاوے میں آ کر، اور یہ وہ کام جو اجتماعی کر رہا ہے یہ بہت اچھا کر رہا ہے، تو ہم اسے ظاہر دیکھ کر غالب جو چیز ہے اس کی اصطلاح میں کہیں گے یہ اچھا آدمی ہے۔ ایسا ہی ہے نا؟ اب ہر اچھا آدمی 100% نہیں ہوتا، ہر برا آدمی 100% برا بھی نہیں ہوتا، یہ بات آپ سمجھیں۔ ہم جس پہ جو چیز غالب ہوگی ہم کہیں گے یہ ہے اچھا، یہ ہے برا، اس لیے بروں سے نفرت بھی نہیں کرنی، اور یہ بھی نہیں کہنا جی بس جی یہ تو جو ہے نا یہ ہے وہ ہے، ہو سکتا ہے اس پہ ایک دم جو ہے نیکیاں غالب آ جائیں، برائی ڈاؤن ہو جائے اور وہ اچھوں میں شامل ہو جائے اور وہ ہم سے بھی آگے نکل جائے۔ تو اس لیے اچھا اور برے کا معیار وہ رکھیں جو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھا ہے، اپنا نہ رکھیں کہ جو آپ کو پسند نہیں وہ برا، اور جو آپ کو پسند ہے وہ لاکھ خامیوں کے باوجود بھی اچھا۔ آج تو یہی ہے نا، میرے مسلک کا ہے تو وہ غلط ہو کے بھی اچھا، میرے مسلک کا نہیں ہے تو وہ نیک اور متقی ہو کے بھی برا، یہی اصطلاح ہے آج کل۔ آج بریلوی اپنے مسلک والوں کو تو متقی مانتے ہیں، دیوبندیوں اور اہل حدیثوں کو نہیں مانتے، دیوبندی اپنے مسلک والوں کو تو متقی مانتے ہیں، بریلویوں اور اہل حدیثوں کو، اہل حدیث اپنے اہل حدیثوں کو نیک مانتے ہیں، باقی بریلوی دیوبندیوں کو نیک، اور سارے اپنے آپ کو جنتی مانتے ہیں، باقی کسی کو جنتی نہیں۔ عجیب بات ہے یا نہیں؟ ہمیں یہ معیار نہیں رکھنا چاہیے، ہمیں معیار یہ رکھنا چاہیے کہ چاہے کوئی بھی مسلک ہو، جس پر نیکی غالب ہے وہ اچھا ہے، جس پہ برائی غالب ہے وہ، بس بات سمجھ آ گئی آپ؟ اگر آپ یہ ساری خوبیاں لینا چاہتے ہیں تو سورہ اذا زلزلت کو روز 70 بار پڑھیں، اللہ رزق بھی دے گا، اللہ تعالیٰ جو ہے نعمتیں بھی دے گا، پریشانیوں سے ہی بچائے گا، آفات سے بھی، آفات سے ہی بچائے گا، اور آدھے قرآن پاک کا اجر ایک بار پڑھنے پہ ملے گا۔ 70 بار پڑھیں گے تو 35 قرآن کا اجر تو مل جائے گا نا۔ انشاءاللہ عمل کریں اس پہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔